الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائل ولا يحصي نعماءه العاد ولا يؤدي حقه المجتهد ثم الصلاة والسلام على رسول الثقلين جد الحسن والحسين سيدنا ومولانا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. सबसे पहले आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ है। जिन मौज़ूआत के तहत आपके सामने गुफ्तगू का इरादा है वो है मुनाजात शाबानिया। ये मुनाजात जनाब अमीर की तरफ से हम तक पहुंची है, लेकिन सवाल ये है कि ये जो मुनाजात हैं, ये दुआएं हैं, ये जो जितनी भी मारिफ अहले बैत की तरफ से हम तक पहुंचे हैं, अगर ये ना पहुंचते तो क्या होता और इन्होंने आकर हमारी ज़िंदगियों पर क्या इम्पैक्ट डाला। इस आज की दुनिया में, इस मॉडर्न वर्ल्ड में, जब दुनिया में इतनी ज़्यादा तरक्की हो चुकी है, मुख्तलिफ इजादात हो चुकी हैं, मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज़ दुनिया में आ चुकी हैं, आप देखें कि इन तमाम की तमाम सुकून आसाइशों के बावजूद आज दुनिया पहले से ज़्यादा मुस्तरब है। जो बुजुर्गान हमें सुन रहे हैं और देख रहे हैं इस बात की तायीद करेंगे कि जब ये तमाम की तमाम चीज़ें नहीं आई थी, वजूद में नहीं आई थी, ये तरक्की नहीं हुई थी, तो जब इंसान ज़्यादा मुतमईन था या आज इंसान ज़्यादा मुतमईन, जब दुनिया बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रही थी, लोगों के रवैये आपस में एक दूसरे के साथ उस वक्त बेहतर हुआ करते थे या आज बेहतर है, तो यकीनन जवाब यह है कि नहीं, वो एक सुनहरा दौर था। और आज पूरी दुनिया मुस्तरब हो चुकी है। यहाँ तक कि हद तो यह है कि दुनिया के कुछ ममालिक में डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी, इस जैसे हेल्थ इश्यूज हमें देखने को मिलते हैं। ये सब क्यों हो रहा है? इसकी जड़ क्या है, इसकी रूट्स क्या है, इसका मंशा क्या है, कहाँ से ये चीज़ें हैं जो वजूद में आ रही हैं। और जब ये चीज़ें बढ़ती हैं, यानी जब डिप्रेशन बढ़ता है, जब आपकी जहनी कैफियत तब्दील होती है, तो इसकी निहायतन जो हमें नतीजा, जो रिजल्ट हमें नज़र आता है, वो क्या नज़र आता है कि आज नौजवान या कोई भी शख्स सुसाइड कर लेता है, खुदकुशी कर लेता है, खुद को ख़त्म कर देता है। ये सब क्यों होता है? इसको एक मिसाल के ज़रिए से समझाऊँ। देखें, आज दुनिया में दो तरह की आइडियोलॉजीज़ या दो तरह के वर्ल्ड व्यू वजूद रखते हैं। एक वर्ल्ड व्यू शैतानी, दूसरा वर्ल्ड व्यू इलाही। शैतानी वर्ल्ड व्यू क्या है? शैतानी वर्ल्ड व्यू यह है कि ना हमें किसी ने खल्क किया है, ना हम किसी की तरफ से आए हैं, ना ही हमें इसके बाद किसी और जगह जाना है। इस दुनिया के अलावा कोई और दुनिया एग्जिस्ट नहीं करती, और एक दुनिया का दूसरी दुनिया पर या एक आलम का दूसरे आलम के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं होता। तो आप बोलें तो इससे क्या फर्क पड़ता है? अगर किसी शख्स का ये नजरिया हो तो उसकी प्रैक्टिकल लाइफ पे इसका क्या असर पड़ेगा? जब मैंने कहीं से मैं नहीं आया, मैंने किसी और दुनिया में नहीं जाना, एक आलम का दूसरे आलम के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, तो क्या हो? जब मैं कहीं से नहीं आया, इसका मतलब यह है कि मैं खुदा को नहीं मानता। जब मुझे कहीं नहीं जाना, इसका मतलब मैं आखिरत को नहीं मानता। जब मैं कहीं से नहीं आया, जब मैंने कहीं नहीं जाना, तो यही दुनिया मेरा पूरा फोकस बन गई, मेरा पूरा हदफ, मेरा मकसद सिर्फ ये दुनिया। क्या नतीजा निकलेगा इसका? इसका नतीजा ये निकलेगा, मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं अपने लिए जन्नत इसी दुनिया के अंदर बनाऊं। जो काम भी करूं वो इस हिसाब से करूं कि मेरी ये दुनिया जिसमें मैं जिंदगी गुजार रहा हूं, ये बेस्ट हो सके, ये बेहतरीन हो सके, ये आला हो सके। अब इसके लिए चाहे मुझे अपने वालिदैन को छोड़ना पड़े, अब इसके लिए चाहे मुझे अपने बहन भाइयों को छोड़ना पड़े, अब चाहे इसके लिए मुझे किसी माशरे में किसी शख्स का हक खाना पड़े, या मुझे कुछ भी करना पड़े, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
مجھے فقط اور فقط اپنی اس دنیا کو بہترین بنانا ہے. اب ذرا تصور کریں یہ نظریہ رکھنے والا اگر کوئی جوان اپنے ایگزام میں فیل ہو جائے کیا کیفیت ہوگی؟ وہ کسی اور دنیا سے نہیں آیا, اس کو کسی اور دنیا نہیں جانا, اس کا پورا فوکس یہی دنیا ہے. اب کیا ہوگا جب وہ فیل ہو جائے گا؟ جب اس کا پورا فوکس یہی تھا, پورا ہدف یہی تھا, مگر یہاں بھی وہ ناکام ہو گیا, اب جائے تو کہاں جائے؟ کوئی راہ نہیں بچی اس کے پاس. اب وہ شکار ہوگا ڈپریشن کا, اب وہ شکار ہوگا اسٹریس کا. کیوں؟ کوئی راہ نہیں بچی. جو واحد اس کی زندگی کا ہدف اور ہم و غم تھا وہ تو برباد ہو گیا. یا کوئی بزنس مین جو اس فکر کا مالک ہو, سارا بزنس ڈوب جائے, کیا کرے گا؟ یہ مختلف فیلڈ سے تعلق رکھنے والے افراد کیا کریں گے؟ لیکن جو دوسرے ورلڈ ویو رکھنے والے ہیں کون؟ کہ ہم کہیں سے آئے ہیں, ہمیں کہیں جانا ہے, ہم کسی مقصد کے تحت یہاں پر ہیں. ایک عالم دوسرے عالم کے اوپر ایفیکٹ کرتا ہے, یہ دنیا برزخ کے اوپر ایفیکٹ کرے گی. ہم جس دنیا سے آئے ہیں وہاں اس کے اندر جو بھی اعمال انجام دیے گئے اس کا یہاں پر ایفیکٹ ہو رہا ہے. تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ یہ شخص جو جانتا ہے, جو یہ آئیڈیالوجی رکھنے والا ہے, جو یہ ورلڈ ویو رکھنے والا شخص ہے, اگر یہ کسی امتحان میں فیل بھی ہو جائے نا تو اس کو معلوم ہے کہ یہ ہدف یہ نہیں ہے میرا, یہ میرا ایم نہیں ہے, یہ میرا مین گول نہیں تھا اس دنیا کے اندر, بلکہ میں نے یہاں پر اپنی زندگی کو ایسے ڈیزائن کرنا تھا کہ میری جو نیکسٹ لائف ہے, جو عالم برزخ کی زندگی, اس کے اوپر بہترین افیکٹ پڑے. کوئی بات نہیں اگر میں اس میں فیل ہو گیا تو میرا ہدف تھا ہی نہیں. اصل چیز یہ ہے کہ جو میرا مقصد تھا میں اس میں آگے بڑھ رہا ہوں یا نہیں بڑھ رہا ہوں, کیا میں الہی ہو رہا ہوں یا الہی نہیں ہو رہا ہوں. کیوں؟ کیونکہ میں کہیں سے آیا ہوں, مجھے کہیں بھیجا جائے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون. بے شک ہم اسی کی طرف سے ہیں اور اسی کی طرف پلٹا دیے جائیں گے, چاہے کوئی چاہے یا نہ چاہے. اب یہ آئیڈیالوجی رکھنے والا شخص کتنی ہی سنگین مشکل میں گرفتار کیوں نہ ہو جائے, یہ جانتا ہے کہ کوئی ہے جو میرا ہاتھ تھام کر مجھے اس مشکل سے نکال سکتا ہے. وہ کون ہے؟ پروردگار کے سوا. وہ کون ہے؟ اس کے بھیجے گئے اولیاء کے سوا. لیکن اب سوال یہ ہے, ممکن ہے بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ اب تک جو ہم یہ زندگی گزار رہے تھے اب کیا کریں, ہم تو لیٹ ہو گئے, ہم تو دیر ہو گئی, اب ہم کیسے پلٹے ہیں. تو یہ جو مفہوم ہے نا پلٹنے کا, اسی کو توبہ کہا جاتا ہے. بعض اوقات ہم توبہ کو سمجھتے ہیں کوئی ایک ایسا مفہوم ہے کہ شاید ہم زبان سے کہتے رہیں استغفر اللہ, اے پروردگار غلطی ہو گئی معاف کر دے, توبہ ہو جاتی. نہیں, توبہ اس کو نہیں کہا جاتا. توبہ کہتے ہیں پلٹنے کو, یعنی یو ٹرن. انسان پلٹتا کب ہے؟ جب کسی غلط راستے پر چل رہا ہو. مثال, آپ کراچی سے جا رہے ہیں حیدرآباد, راستے میں آپ غلطی سے نوری آباد کی طرف مڑ گئے. 15 منٹ کی ڈرائیو کے بعد آپ کو یاد آیا میں تو غلط آ گیا. اب آپ نے گاڑی سائڈ میں روکی اور آپ خدا سے کہہ رہے ہیں اے پروردگار میں غلط آ گیا, میں غلط آ گیا, میں غلط. یہ کام آپ آدھے گھنٹے تک بھی کرتے رہے نا تو اس سے آپ حیدرآباد نہیں پہنچیں. یہ کام آپ 2 گھنٹے تک بھی کرتے رہے اس سے آپ حیدرآباد نہیں پہنچے. کیا کرنا ہے؟ گاڑی کو موڑنا ہے اور اس ہائی وے پر آنا ہے جو آپ کو کراچی سے حیدرآباد کنیکٹ کرتا ہے. وہ اب کیا کریں؟ یہ جو آدھا گھنٹہ ضائع ہو گیا, یہ جو راستے میں ہم نے اپنے وقت کو ضائع کر دیا, اس کو کیسے ریکور کریں؟ کہا اسپیڈ کو بڑھاؤ. جب اسپیڈ بڑھے گی تو جس ٹائم تک پہنچنے کا قصد کرتے تھے اس وقت پہنچ جاؤ. توبہ یہی ہے. ہم نکلے, ہمیں کیا جانا تھا؟ اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں اے پروردگار ہمیں سیدھے راستے کی طرف ہدایت کر. کیوں ہدایت کر؟ ہم بھٹک گئے, غلط چلے گئے, یاد آیا غلط چلے گئے تھے, پلٹ کر آئے اہل بیت کی راہ کی طرف. اب آگے کیا کریں؟ اپنی اسپیڈ کو تیز کرو. اے پروردگار کس طرح تیز کریں؟ وہ دینا تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں تمہیں ایسے ایام دے کر جا رہا ہوں, اگر تم ان میں بہترین انداز میں زندگی گزار لو تو گویا تمہاری اسپیڈ خود بخود 10 گنا تیز ہو جائے گی. کون سا ایام ہے وہ؟ خدا نے ہمیں 3 ایسے مہینے دیے ہیں کہ اگر کوئی شخص ان 3 مہینوں کو بہترین انداز میں گزار لے تو اس کی پچھلی کوتاہیاں ساری معاف ہو سکتی ہیں. انسان خدا متعالی ہمیں 3 مہینے ایسے دیے ہیں کہ اگر انسان چاہے تو اس میں اپنی اسپیڈ کو اتنا زیادہ تیز کر سکتا ہے کہ ایک ہی رات میں کئی ہزار سالوں کا سفر طے کرے. کون سے 3 مہینے؟ 3 مہینے مین رجب, شعبان اور رمضان. روایتوں میں جس نے رجب کو بہترین انداز میں گزارا وہ شعبان کو درک کرے گا, اور جس نے رجب اور شعبان کو بہترین انداز میں گزارا
वो रमज़ान को तर्क करे। लेकिन खुदा ना खास्ता कोई रजब और शबान से इस्तिफ़ादा नहीं कर सका, उसको बेहतरीन तरीके से यूज़ नहीं कर सका, वो रमज़ान भी ज़ाया कर दिया। आज हमें खुदावंद मुताल ने मोहलत दी है कि हम इस महीने को बेहतरीन अंदाज में गुजार सकें। हर रजब गुजर गया, मुझे उम्मीद है कि आप तमाम अफराद ने माह रजब को वैसा ही गुजारा होगा जैसे गुजारने का हक है। अब हम सब दाखिल हो रहे हैं माह शाबान के अंदर, और आपके सामने जिस अहम मुनाजात को लेकर आ रहे हैं, ये वो मुनाजात है जनाब अमीर ने हमारे और आपके लिए बयान की, ताकि हम अपनी स्पीड को तेज कर सकें और वो पिछली कोताहियां गलतियां जिसकी वजह से हम गलत जगह मुड़ गए थे, सही रास्ते पर आकर तेजी से सफर को आगाज कर सकें। तो अजीजों, आपके सामने इन 30 दिनों में इस उम्मीद के साथ इस मुनाजात की मुख्तसर शर्त बयान करेंगे कि खुदावंद मुताल हमें और आपको अहले बैत की राह पे पलटने की तौफीक अता फरमाए और जल्द अज जल्द हमें उस हदफ तक पहुंचने की तौफीक अता फरमाए कि जिसके लिए खुदावंद मुताल ने हमें खलक किया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।